इनको अपना भाई कहने का। जाकिर वसीम अब्बास बलोच हमारे साथ हैं। आज होपफुली गुफ्तगू के दौरान आप लोगों को भी व्यूअर्स पता चलेगा कि ये कितना काम और कितना एफर्ट कर रहे हैं लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करने के। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह आपको और हिम्मत दे। बहुत शुक्रिया। और आपके हर काम में जो है वो पॉजिटिविटी लेके। इलाही आमीन, इलाही आमीन। आपने दुआओं से नवाजा, हमेशा सलामत रहें। ताकि भाई कल से मैं जो बंदा मिलता है मैं उसको आपके बारे में बताती हूँ, क्योंकि आप एक्चुअली उस चीज़ का एग्जाम्पल है कि एक हाथ से तो दूसरे हाथ को भी नहीं पता चलता। और आप जैसे लोगों की को देख के यकीन आज फिर पैदा हो जाता है कि अच्छे लोग हैं इस दुनिया में। और हमारे प्यारे से एक बेटे भी आज हमारे साथ हैं, सैयद फरदीन कलाम पेश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम बेटा, वेलकम टू द शो। व्यूअर्स, आज का टॉपिक इतना खूबसूरत है कि अल्फाज कम पड़ जाएंगे। और आज का दिन बहुत खुशी का दिन है। आज हम बात करेंगे मौला अली और हज़रत फातिमा के शहजादे इमाम हसन अलैहिस्सलाम की। आप अहले बैत के दूसरे इमाम हैं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको अपना बेटा फरमाते थे। इमाम उन 5 हस्तियों में शामिल हैं जिनको चादर के नीचे लेकर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि या अल्लाह, ये मेरे अहले बैत हैं, इनको हर नापाकी से दूर रख। व्यूअर्स, हीरोज की जब हम बात करते हैं, रियल हीरोज की, तो एक्चुअली तो रियल हीरोज वो हैं जो जन्नत के सरदार हैं, जैसे कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। और ये अगर हम अपने पल्ले बांध लें और सिर्फ रमजानुल मुबारक में नहीं अपने बच्चों को बताएं, अब आज का दिन इतना खूबसूरत मौका है कि अपने घर में कोई जश्न रखें। लोगों, ईद का दिन है ये, इस दिन को सेलिब्रेट करें और उसके साथ साथ उस सेलिब्रेशन में अपने बच्चों को बताएं, उनको गाइड करें। क्यों हमारे बच्चे वेस्टर्न हीरोज से इतना इंप्रेस होते हैं जबकि वेस्ट हमारे हीरोज से इंप्रेस होते हैं? बेशक। मोस्ट इन्फ्लुएंशियल मैन इन द वर्ल्ड का टाइटल हमारे नबी पाक को मिला। बेशक। और ये सिर्फ मुसलमानों ने नहीं दिया, ये एक नॉन मुस्लिम ने कहा और सब ने तस्लीम किया। बेशक। और वक्त आ गया है कि बच्चों को सही गाइडेंस दें। बच्चों की इसलिए बात कर रही हूं क्योंकि बड़ों ने तो अब जितना सीखना था करना था कर लिया। अगली जनरेशन को ऐसे प्रिपेयर करें कि उनके जहन में कभी कोई डाउट ना हो। उनसे जब कोई सवाल पूछे तो वो इतनी कॉन्फिडेंस के साथ जवाब दें, ना कि माँ बाप को फोन करके कहें कि मामा मुझे जरा ये वाली बात तो क्लियर कर दे, आई एम सॉरी। मॉडर्नाइज होने का मतलब ये नहीं है कि अपने वैल्यूज, अपने कल्चर और सबसे बढ़ के हम अपने मजहब को भूलें। ये एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। जी मेरे प्यारे भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। आप तमाम अहबाब के साथ मिलकर मोहम्मद वाले मोहम्मद की बारगाह में, बिलखुसूस इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की बारगाह में आज 15 रमज़ान इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम की आमद की मुबारकबाद पेश करते हैं। और आप तमाम आलम इस्लाम को भी 15 रमज़ान जश्न आमद इमाम हसन अलैहिस्सलाम इब्न अमीरुल मोमिनीन इमाम अली अलैहिस्सलाम दिल की गहराइयों से बहुत बहुत मुबारक हो। और आज हम गुफ्तगू करेंगे इमाम हसन अलैहिस्सलाम की सीरत तैयबा के हवाले से। उनकी ज़िंदगी कैसे गुजरी, उनकी ज़िंदगी से हमें क्या सबक मिलता है, उनके अपना वालिदैन के साथ किरदार क्या था, उनके वालिदैन का उनके साथ किरदार क्या था, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उनके साथ प्यार कैसा था और वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कैसे पेश आते थे। तो अगले ब्रेक में मैं चाहता हूँ कि मेरे हम ब्रेक के बाद जब वापस आए तो कलाम तो सारी गुफ्तगू भी करें कलाम से। बेशक। तो व्यूअर्स, आप हमारे साथ रहिएगा। आज का दिन और भी स्पेशल है, वो हम आगे जाके शेयर करेंगे। सैयद फरहान अली वारिस आप लोगों के लिए एक सरप्राइज लेके आए हैं, लेकिन शो देखते रहिएगा, वो हम बाद में रिवील करेंगे। ब्रेक के बाद मुलाकात होगी इंशाल्लाह। तेरा है एहसान, रोज़ नमाज़ें और कुरान है, ये सब रूहे ईमान, नूरे रमज़ान, नूरे रमज़ान, नूरे रमज़ान, नूरे रमज़ान, नूरे रमज़ान। अल्लाह तेनो अमा
کا لیے پیام آیا، یہ کون اماں کا لیے پیام آیا، میری زبان پہ یہ بے ساختہ کلام آیا، میری زبان پہ یہ بے ساختہ کلام آیا، اور مغیث عام میں یوں غیر نزول کی ترتیب، کتاب بعد میں پہلے میرا امام آیا، کتاب بعد میں پہلے میرا امام آیا، یہ کون سبحان اللہ، کیا کہنے، ماشاءاللہ۔ ایک شعر اور میرا بیٹا پڑھ دو، بہت خوبصورت آواز ہے آپ کی، ماشاءاللہ۔ یہ کون اماں کا لیے پیام آیا، اور مغیث عام میں یوں غیر نزول کی ترتیب، کتاب بعد میں پہلے میرا امام آیا، کتاب بعد میں پہلے میرا امام آیا، یہ کون سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ویورز، جیسے کہ آپ جانتے ہیں، ابھی آپ نے کلام سنا سید فردین سے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ بیٹا مائک ذرا پکڑو، کب سے سیکھ رہے ہو بیٹا؟ نہیں سیکھ تو نہیں رہا، بس ایسے ہی شوق تھا شروع سے، تو سب کو دیکھ دیکھ کے، فرحان بھائی کو اور جناب میر حسن میر کو دیکھ دیکھ کے اور ان سب کو دیکھ دیکھ کے بس شوق ہوا، تو بس سیکھتے گئے۔ بیٹا یہ شوق اب آپ کو آگے ضرور لے کے جانا چاہیے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ رب تعالیٰ نے آپ کو بڑی خوبصورت آواز سے نوازا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی دے، صحت دے، لیکن یہ میرے خیال سے اب آپ کو سیریسلی کنسیڈر کرنا چاہیے، ماشاءاللہ۔ اچھا، آج کا ٹاپک اتنا خوبصورت ہے ماشاءاللہ سے، تو ذاکر، وسیم، عباس، بلوچ، آج کے خوبصورت دن کی مناسبت سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بہت شکریہ سب سے پہلے آپ کو اور تمام سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو اور عالم اسلام کو آج کی عید سعید اور ظہور پر نور حضرت امام حسن ابن علی ابن ابی طالب علیہ السلام بہت بہت مبارک ہو۔ چونکہ یہ آج میں کہتا ہوں کہ ہم لوگ سوچتے نہیں ہیں کہ یہ جو سعادتیں، یہ جو خوشیاں، یہ عیدیں، فرحان بھائی، یہ جو ہمیں اللہ نے نصیب کی ہیں، اگر ہمیں یہی اندازہ ہو جائے کہ ماہ رمضان پچھلے سال کتنے لوگ تھے جو اس سال ماہ رمضان مبارک میں نہیں ہیں، بے شک کتنے لوگ تھے، تو یہ تو عیدیں اور یہ عید اور یہ ائمہ علیہ السلام کا ظہور اور نزول قرآن کی راتیں اور یہ عظیم ساعتیں، یہ تو ایک بہت بڑا اللہ کا انعام ہے۔ اسی وجہ سے اگر آپ لمحے کی، ساعت کی قدر نہیں کریں گے تو وقت کبھی آپ کی قدر نہیں کرے گا۔ اس سے مراد یہ لمحے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ فجر بھی ایک لمحہ ہے، ظہر بھی ایک لمحہ ہے، عصر بھی ایک لمحہ ہے، مغرب بھی ایک لمحہ ہے۔ تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ خالق لم یزل نے
اس سال ہمیں ماہ رمضان المبارک جیسا ایک عظیم مقدس مہینہ بھی نصیب فرمایا، اور ہم اس دن تک پہنچ گئے کہ جس دن میں اللہ نے امام حسن مجتبیٰ کا ظہور رکھا۔ تو ہمارے زندگی میں ایک صالح اور ایک نیکی اور ایک اچھائی شامل ہو گئی کہ ہم نے اس دن کو منایا۔ میں مولا امام حسن علیہ السلام کی شان میں ناچیز، ہم گناہ گار لوگ کیا بول سکتے ہیں، لیکن میں ایک جملے سے آغاز کرنا چاہتا ہوں کہ کون ہے امام حسن علیہ السلام اور کہاں پہ امام حسن علیہ السلام کا ظہور ہوا۔ تو میں کہتا ہوں کہ جو اللہ کے گھر میں جس کا نزول ہو اس کو علی ابن ابی طالب کہتے ہیں، اور جو علی کے گھر میں جس کا نزول ہو اسے حسن مجتبیٰ واہ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جو اللہ کے گھر میں آئے اسے علی ابن ابی طالب کہتے ہیں، اور جس کا نزول علی ابن ابی طالب علیہ السلام۔ یہ دیکھیں اسلام میں ہر چیز ایز اے مسلمان ہمیں ہر اس چیز کو دیکھنا ہے کہ جو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے جڑی ہوئی ہے، بے شک، اور یہ کچھ اس طرح سے جڑے ہوئے ہیں یہ ہستیاں ائمہ تحرین علیہ السلام، اور بالخصوص جو آج کا ہمارا عید کا دن ہے جو ہمارا موضوع ہے امام حسن مجتبیٰ۔ تو امام علیہ السلام وہ ہستی ہیں کہ جو منیت کے عہدے پہ فائز ہیں، بے شک ایسے، جن کے بارے میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے منی کا لفظ استعمال فرمایا، جیسے یا علی انت منی وانا منہ، الفاطمۃ بضعۃ منی، حسن منی وانا منہ، حسین منی وانا من الحسین، الحسن والحسین سید اشرف۔ تو یہ جو چار ہستیاں اسلام میں ہیں، مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام، پاک سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا، اور جناب امام حسن مجتبیٰ اور حضرت امام حسین علیہ السلام، یہ چار ہستیاں اسلام میں وہ ہیں جو منیت کے عہدہ پہ فائز ہیں۔ بے شک ایسے، اور سرکار امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام جب بھی آپ کسی جیسے ابتدا میں آپ فرما رہی تھی کہ آج کا دن بڑا عید کا دن ہے، تو آج کے دن گھروں کو روشن کریں، گھروں میں خوشیاں منائیں۔ جیسے مولا کا ایک عمل ہے کہ دسترخوان امام حسن مجتبیٰ، آج تقریباً پوری دنیا میں آج اس کا اہتمام ہو رہا ہے۔ تو سننے اور دیکھنے والوں سے میں چاہتا ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ گھر میں خوشیاں آئیں، اور جیسے مصیبتیں ہیں، آفات ہیں، بلیات ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ ان سے نجات مل جائے، تو یہ چھوٹے چھوٹے اعمال ہیں، اگر آپ ان کو زندگی میں شامل کر لیں گے تو لا تعداد مصیبتوں سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ بھیا وہی والی بات ہے نا، ہم لوگ ہمیشہ بڑی چیزوں کے بارے میں سوچتے ہیں، جیسے کہ آپ نے کہا فجر، ظہر، یہ بھی مومنٹس ہیں۔ دیکھیں انگریزی میں اب گورا ہمیشہ کہتا ہے کہ جی سمپل چیزیں، خوشی ڈھونڈو سمپل چیزوں میں، چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اندر، ہم کوئی بڑی چیز ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں۔ بھئی اگر جتنی بھی آپ کی سخت ہے، اپنا دسترخوان وسیع کر دیں، جہاں آپ نے اپنے گھر والوں کے لیے افطاری تیار کی ہے، وہاں پہ 2 ایکسٹرا لوگوں کے لیے تیار کر کے اپنے ساتھ بٹھا لیں، کوئی ایسے لوگوں کو جن کو آپ کو پتا ہے کہ اگر آپ باہر سے مہمان کو مدعو نہیں کر سکتے تو آپ گھر والوں کو ہی بلا لیں، اپنے گھر والوں کو اسی دسترخوان جس کو آپ روزانہ جس پہ آپ کھانا تناول کرتے ہیں اس کو منسوب کر دیں، آپ مولا سے منسوب کر دیں۔ آئمہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ، جیسے عید ربیع الاول بادشاہ کا ظہور گزرا تو وہ پورا ایک نظام آ رہا ہے، ہر مہینے میں اللہ نے، پیچھے شعبان المعظم گزرا، شعبان المعظم میں اتنے نزول ہوئے، حضرت امام حسین علیہ السلام، سرکار ابوالفضل العباس علیہ السلام، شہزادہ حضرت، یعنی میں کہتا ہوں کہ شعبان المعظم وہ مہینہ کہ جس میں اللہ نے کربلا کی پوری فوج کا نزول کر دیا۔ بے شک ایسے ہی، بے شک بے شک۔ کبھی حضرت امیر قاسم علیہ السلام کا ظہور ہے، باب الحواج حضرت شہزادہ علی اصغر، پھر رجب، یہ رجب، شعبان اور یہ رمضان المبارک، یہ اتنے عظیم مہینے ہیں، ان پہ میں بہت گفتگو بھی کر چکا ہوں پچھلے دنوں میں۔ رجب، شعبان، رجب المرجب، شعبان المعظم اور رمضان المبارک، اگر یہ 3 مہینے انسان، جیسے احادیث میں اس کے فضائل ملتے ہیں، جیسے ائمہ تحرین علیہ السلام نے اس کے فضائل بیان کیے ہیں، اگر آپ ان 3 مہینوں میں سے کسی ایک کو بھی اگر پا لیں گے، اور رجب وہ مہینہ ہے کہ جو علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے منسوب ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا رجب میرے بھائی علی کا مہینہ، اور شعبان و شہری، شعبان میں محمد مصطفیٰ کا مہینہ، اور رمضان المبارک اللہ کا مہینہ، یعنی یہ تین ایک درجات ہیں جہاں پہ آپ نے پہنچنا ہے۔ تو یہ سرکار امام حسن علیہ السلام کا ظہور پر نور، اس میں بہت سے فضائل ہیں، بہت سے راز ہیں، بہت سی آسانیاں ہیں، آپ جتنا قرب میں آتے جائیں گے اتنا انشاءاللہ۔ یہیں ہم بریک سے واپس آتے ہیں، پھر اس کے بعد علی وقار قاضی صاحب سے بھی ہم گفتگو کریں گے۔ بس میں ایک قول مولا امام حسن علیہ السلام کا آپ کو بتاتا چلوں کہ امام حسن علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی
दस्तरखान पर जितनी देर बैठता है उतना अरसा उसके उम्र के हिस्से में शुमार नहीं होता। यानी जहाँ अल्लाह का रिस्क रखा हो वो जब आप तनावुल फरमाते हैं तो जितनी देर आप दस्तरखान पर बैठते हैं उतना हिस्सा, उतना वक्त, यानी आधा घंटा 15 मिनट, ये आपके उम्र के हिस्से में काउंट नहीं होता। तो एक मुख्तसर से वक्फे के बाद आते हैं, देखते रहिए नूरे रमज़ान। अल्लाह तेरा है एहसान, रोज़े नमाजें और कुरान है ये सब रूहे ईमान। नूरे रमज़ान, नूरे रमज़ान, नूरे रमज़ान, नूरे रमज़ान, नूरे रमज़ान, नूरे रमज़ान, नूरे रमज़ान। है नज़र ज़माने की, अली के घर की तरफ है नजर ज़माने की, अली के घर की तरफ है नजर ज़माने की। खबर जो पाई है मौला हसन के आने की, वो आए ज़ोहर में और माँ के साथ असर पढ़ी। अल्लाह ने निजासत को अहले बैत से बिल्कुल दूर रखा है। वो आए ज़ोहर में और माँ के साथ असर पढ़ी। खुदा के सजदे में खुदा के सजदे में आदत थी सर झुकाने की। मुरीद हो गई शबर की जुल्फ़िकार अली, अदाएं देखी है जब से कलम चलाने की। है जिक्र मौला हसन पंजतन की आमद है। बदल रही है फ़ज़ाएं गरीब खाने की, बदल रही है फ़ज़ाएं गरीब खाने की। और शेर मुलाहिज़ा हो, अभी इमाम हसन पुश्त पर है बैठे हुए, अभी इमाम हसन पुश्त पर है बैठे हुए। अल्लाह का हुक्म हुआ, वही नाजिल हुई, रसूल कीजिए ज़हमत न सर उठाने की, रसूल कीजिए ज़हमत न सर उठाने की। और हम सब जो जश्न इमाम हसन अलैहिस्सलाम में आए हैं तो शेर मुलाहिज़ा हो कि एक तेवर क्या होता है जब जश्न में हम जाते हैं और आते हैं। है जश्न मौला हसन, अभी मैं जश्न इमाम हसन में आया हूँ। ऐ मौत जा अभी फुर्सत नहीं है आने की, ऐ मौत जा अभी फुर्सत नहीं है आने की। है उनकी टूटी हुई कब्र से भी खौफ उनको, वो कैसे दे
इजाजत हरम बनाने की। और शेर मुलायजा हो, रोजे की हालत में हम कुछ खा पी नहीं सकते, लेकिन कमाल देखिए मौला के जिक्र का है। हमको रोजे में आदत तकल्लुमो फरहान, माए सनाए हसन पीने और पिलाने की। खबर जो पाई है मौला हसन के आने की। एक बार फिर तमाम आलम इस्लाम को जश्न ज़हूर इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम दिल की गहराइयों से बहुत बहुत मुबारक। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह भाई, क्या बात है। बहुत जी अली भाई। रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत सब पूरे उम्मत को, इंसानियत को, तमाम हाज़रीन को मुबारक हो। कुछ गुफ्तगू हो चुकी है, मैं थोड़ी सी उस पर अपना हिस्सा भी डाल देता हूँ सूल बरकत के लिए। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की जब विलादत होती है तो कुछ चूँकि वसीम भाई ने कुछ मुज़ाफ़ाती पहलू पर बातचीत कर ली है, तो मैं चाह रहा हूँ बराह रास्त आ जाएँ, चूँकि हमारे पास वक्त कम होता है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की जब विलादत होती है, हज़रत मौला कायनात तशरीफ़ लाते हैं, हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते हैं, और पहला मामला जो दरपेश होता है वो हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम के नाम से मुताल्लिक़ होता है। तो हज़रत अली फरमाते हैं कि या रसूलल्लाह, जब आप तशरीफ़ फरमा हैं तो ज़ाहिर है मैं सबकत तो नहीं कर सकता, आप फरमा दीजिए। इतनी देर में जिब्राइल तशरीफ़ लाते हैं और हुज़ूर की खिदमत में अर्ज़ करते हैं कि अल्लाह ने अर्श से इस शहज़ादे का नाम हसन भेजा है, सुभान अल्लाह, और साथ ही खुशखबरी भेजी है कि ये ज़मीन पर पहला हसन है। सुभान अल्लाह, इसके बाद हसन होंगे, इससे पहले कोई हसन नहीं, और इसके बाद भी जो होंगे इस जैसा कोई नहीं होगा। सुभान अल्लाह। अच्छा, अब जो हसन है, अगर हम अरबी इसकी थोड़ी टेक्निकल, इसकी फ़नी हैसियत देखें इस लफ्ज़ की, तो ये हुस्न से बना है। तो टेक्निकली हसन उसको कह सकते हैं जिसका ज़ाहिर भी इतना हसीन हो कि उस जैसा कोई ना हो, और उसका बातिन भी इतना हसीन हो कि उस जैसा कोई ना हो। सुभान अल्लाह। यानी वो ज़ाहिर में भी हसन हो और बातिन में भी हसन हो, तो फिर वो हसन होता है कामिल। बेशक। अच्छा, फिर इसी का एक और पहलू है, हर अरबी लफ्ज़ का एक मुश्तक़ात होते हैं, आगे उसके सरफ़ी कवायद के तहत उससे कई लफ्ज़ बनते हैं। तो हसन से जितने अल्फाज बनते हैं उनमें एक लफ्ज़ एहसान भी है, यानी एहसान का जो मादा है वो हसन है, और एहसान वो होता है, मोहसिन वो होता है, फिर यहीं से मोहसिन बनता है। तो मोहसिन और एहसान करने वाला, और हसन वो होता है जो जिसका जितना हक बनता है वो तो दे ही सही, बल्कि वो भी दे देता है जो किसी का हक नहीं बनता, वो भी दे देता है। हसन उसको कहते हैं। क्या कहने। तो हसन उसको कहते हैं जो वो भी दे दे जो हक नहीं, हक तो देता ही देता है, तो वो भी दे दे जो हक नहीं। आगे चलिए, दो पहलू ऐसे हैं जो मतलब उड़ा के रख देते हैं आले बैत अथार के हवाले से, और ये बड़े ख़ास पहलू हैं। ये पहली किताबी बातें मैंने कुछ बता दी, आगे किताबी बातें भी चलेंगी। दो गैर किताबी बातें अर्ज़ करता हूँ। उन दो गैर किताबी बातों में हम हमेशा समझते, और यह अहले सुन्ना के मुत्तफ़िक़ा अक़ायद के मुताबिक है जो मैं अर्ज़ करने लगा। हज़रत इमाम हसन हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह की खिदमत में 6.5 साल रहे तरबियत में, जनाब सैयदा की तरबियत में 7 साल रहे, हज़रत मौला अली की तरबियत में 37 साल रही, समझ आई, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत में 6.5 साल रहे। और जब हुजूर तशरीफ़ ले गए तो हुजूर ये फरमा कर गए थे कि अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहले जन्नत, ये जन्नती जवानों के सरदार हैं। ओ भाई, सोचने की बात यह है कि ये जो मनसब है जन्नती जवानों का सरदार, ये एक हस्ती को उस वक्त मिल रहा है जब वो बच्चा है, 6 साल का है, इसके अंदर अमल का, कसब का तो कोई दखल ही नहीं, ये तो सिरे से वहां भी वहाब है। तो अमल तो वो होगा जो बाद में उन्होंने करके दिखाया, और वो अल्लाह की सुन्नत है कि अल्लाह ने इब्राहीम को चुना, लेकिन इब्राहीम ने उस वक्त तक इस्माइल ज़िबा नहीं किया था, हाजर और इस्माइल को आबो गया व्याधि में छोड़ के नहीं आया था, हर शे अपना रेवर तक कुर्बान नहीं किया था, अल्लाह ने चुन लिया। लेकिन फिर इब्राहीम ने अपने इंतखाब होना साबित किया कि हाँ मुझे चुना गया और मैं ही इस काबिल था चुना जाऊं। अल्लाह के रसूल ने और अल्लाह ने इन दोनों को, इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिमुस्सलाम को बचपन में चुन लिया, यानी इनके चुने जाने में कोई किसी अमल का दखल नहीं, ये वहाब है अल्लाह का।
اللہ کے اور اللہ کے رسول کے انتخاب پر اس کا ہے، لیکن بعد ازاں ان دونوں نے یہ ثابت کر دیا کہ ہم ہی اس لائق تھے کہ چنے جاتے اور ہم ہی ڈیزرو کرتے تھے کہ جنتی جوانوں کے سردار ہو جاتے. تو ایک یہ پہلو اس کا ذہن نشین رکھیے. لہٰذا یہاں پر آ کے محدثین اہل سنت نے یہ کلیہ ڈرا کیا کہ اہل بیت اطہار وہ لوگ ہیں کہ جن کا کسی کے ساتھ کوئی قیاس نہیں ہے، تقابل نہیں ہو سکتا. تقابل تو عمل کی بنیاد پہ ہوگا، آپ نے کم کیا میں نے زیادہ، میں نے کم کیا آپ نے زیادہ. تو بھائی ان کے تو مقام و مراتب جو ہیں یہ وہمی ہیں. ایسے ہی ہے. اگلی بات سن لیجیے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم اور آپ، ہمارا مدعا مقصود اس زندگی کا کیا ہے؟ وہ ہے ہدایت پا جانا. یہی ہے کہ نہیں ہے؟ اور ہمارے لیے ہدایت کا منبع اور ماخذ کیا ہے؟ قرآن مجید ہے اور ذات رسالت مآب ہے. یہ دو ماخذ ہیں. اس کے علاوہ تمام اس کی مطابعت میں ہے، اس کی اتباع میں. اصل ماخذ قرآن ہے اور اللہ کا رسول ہے. ہم قرآن سے بھی ہدایت لیتے ہیں، اللہ کے رسول سے ہدایت لیتے ہیں اقوال کے ذریعے. قرآن کے الفاظ ہم پر منتقل ہوئے اور ہم تک کیا پہنچا؟ قرآن کی تعلیمات پہنچی. جبکہ جناب حسن اور جناب حسین وہ ہیں کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا وما ینطق عن الہوی ان هو الا وحی یوحی، کہ یہ میرا محبوب وہ ہے جو ایک لفظ زبان سے ادا نہیں کرتا اور اس جو کہتا ہے وہ وہی ہے. تو گویا وہ وہی کے الفاظ ہمارے لیے ہدایت، اور حسن و حسین کے لیے ہدایت یہ کہ وہ زبان جو وہی کے الفاظ ادا کرتی ہے وہ براہ راست ان کے منہ کے اندر، اور وہاں سے ان کی صاحب ادھر ہی میں ایک بات کو ایڈ کروں گا کہ جیسے کہ فرما رہے تھے کہ اپنا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جو ان کے فضائل جو بیان کیے، سب سے بڑا جو ان کا فضائل ہے کہ حضور نے ان ہستیوں کو اپنے ساتھ منسوب کیا. منیت کے عہدے پہ آپ نے ان کا متعارف کروایا کہ یہ مجھ سے ہیں اور میں ان سے ہوں. یہی وجہ تھی کہ حضرت امام حسن علیہ السلام کو جو زندگی میں جو پریشانیاں رہیں اور حضرت امام حسین علیہ السلام کو کربلا میں جن مصائب کا سامنا کرنا پڑا، وہ منیت سے لوگ لڑ رہے تھے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ اگر یہ جھک جاتے ہیں تو ان کا جھک جانا ایسے ہی ہے جیسے محمد مصطفیٰ کا جھک جانا ہے. تو اسی وجہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کے سردار ماں کی گود میں بنا دیے، اور جو ان کا کردار تھا وہ جب یہ عالم شباب میں پہنچے تو پوری دنیا نے دیکھ لیا کہ یہ محمد سے کیسے ہیں اور محمد ان میں سے. سبحان اللہ. بہت خوبصورت بات ہو گئی. یہاں پر ہمارا میرے خیال سے سیگمنٹ یہاں پہ کلوز ہو رہا ہے. آپ کو پتا ہے آپ نے کیا کرنا ہے بھیا؟ آپ نے بریک لینی ہے. میں نے بریک لینی ہے. وسیم بھائی آپ کو بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، اور علی وقار قادری صاحب آپ کا شکریہ آپ کا تشریف لائے. لیکن آپ سے درخواست یہ کہ آپ اور نیکی کے سیگمنٹ میں بھی آپ ہمارے ساتھ شریک ہوں گے، اور بھی آگے جو دن آپ کے، مجھے آپ کی مصروفیت کا بھی اندازہ ہے، لیکن اس مصروفیت میں سے اگر آپ دن نکال کر ہمیں ٹائم دیں گے تو انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا. السلام علیکم. آج ہم آئے ہیں جعفر حسین بھائی کے پاس. ان کا دماغی توازن درست نہیں ہے. 2 بیٹیاں ہیں، دونوں معذور ہیں. بچیوں کی والدہ فالج کی مریض ہیں. گھر میں غربت ہے، فاقوں کی نوبت ہے. علاج کے لیے پیسہ نہیں ہے. رمضان کا مہینہ ہے. آگے بڑھیں، ان کی مدد کریں تاکہ یہ بھی آپ کی اور ہماری طرح ایک اچھی زندگی گزار سکیں. السلام علیکم. میرا نام سریا ہے. ہم بہت غریب ہیں. میں ایک اپاہج لڑکی ہوں. میری چھوٹی بہن بھی اپاہج ہے. ہم نے ٹانگوں کا علاج کروانا ہے. کوئی ہماری مدد کر دے. میرے ابو کو دورے پڑتے ہیں، وہ کوئی کام نہیں کر سکتے. ان کا بھی علاج کرانا ہے دماغ کا. میری امی ہے، ان کو فالج ہے، ان کا بھی فالج کا علاج کروانا ہے. کوئی ہماری مدد کر دے. ہم بہت غریب ہیں. ایک چھوٹا بھائی ہے، وہ محنت مزدوری کرتا ہے، اس سے گھر کا گزارا نہیں ہوتا، گھر کی روٹی پوری نہیں ہوتی. تو علاج کہاں سے کروائیں؟ کوئی ہمارا علاج کروا دے تو بہت بڑی نیکی ہوگی. ہم تمام بھائیوں سے التجا کرتے ہیں کہ جتنی بھی ہو سکے ہماری مدد کریں. ہم دونوں بہنیں مزدور ہیں. ہمارے والد کو دماغ کا مسئلہ ہے، ان کا بھی علاج کرانا ہے. ہماری امی کو فالج ہے، ان کا بھی علاج کروانا ہے. جتنی بھی ہو سکے ہماری مدد کر دیں. تمام بھائیوں سے التجا کرتے ہیں کہ ہمارا علاج کروانا ہے، جتنی مدد ہو سکے کر دیں.
جی ہاں ویورز، ابھی ہم لوگ بریک میں بھی جب بات کر رہے تھے تو سریا نے یہی بتایا کہ بہت زیادہ تنگ ہیں. ان کا ایک بھائی ہے ماشاءاللہ، وہ اللہ کا شکر ہے ٹھیک ہے، نارمل ہے، کام کرتا ہے، 16,000 روپے کماتا ہے، اور اس 16,000 روپے میں ماں باپ کی دوائیوں کا ہی خرچہ نہیں پورا ہوتا، اس میں بھی نہیں پورا ہوتا. اصل میں ویورز دیکھیں، مرگی جس کو ہم ایپیلیپسی بھی کہتے ہیں، انکل جو ہیں جعفر حسین صاحب، ان کو مرگی کے اٹیک ہوتے ہیں، اور مسئلہ یہ ہے کہ بار بار جب آپ کو ایپیلیپسی کا اٹیک ہوتا ہے تو آپ کا دماغ ڈیمیج ہوتا چلا جاتا ہے. دوائیوں کے ساتھ کنٹرول ہو جاتا ہے، لیکن جو ڈیمیج ہو چکا ہوتا ہے وہ واپس نہیں ہوتا. ایک تو یہ بات ہے. آنٹی کو فالج کا اٹیک ہوا، وہ بھی اپنا، ان کی بھی میڈیسن اور دوائیاں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. دونوں بچیاں جو ہیں ان کے، بیٹا آپ خود سمجھاؤ کہ آپ کو پرابلم کیا ہے ایگزیکٹلی. مجھے پٹھوں بیٹا کا مائک میں میری بیٹی. مجھے نا پٹھوں کا کھچاؤ ہے، پٹھوں کا کھچاؤ ہے بہت زیادہ. بہت یہ پیدائشی ہے یا بعد میں ہوا ہے؟ پیدائشی نہیں ہے، بعد میں ہوا ہے. کتنی عمر سے؟ 4-5 سال کی عمر میں ہو گیا. بیٹا پولیو تو نہیں ہوا آپ دونوں نہیں کو؟ پولیو نہیں ہوا، ویسے ہی نا پاؤں ٹیڑھا ہوا تھا، ایک آپریشن کروایا ہے، علاج مکمل نہیں کروا سکے. اچھا بیٹا یہ بتائیں کہ علاج کروا کہاں سے رہے ہیں آپ اس کا؟ ہم نے کروایا تھا بیٹا مائک میں میری بیٹی. ہاں ہم نے آپریشن کروایا تھا ادھر سے. آپریشن بھی کروایا آپ نے؟ اچرا مزدوروں کا ہاسپٹل ہے ادھر سے. اچھا، اچرا میں کون سا ہاسپٹل ہے؟ تو اس کے بعد کیا ہوا آپریشن کروانے کے بعد؟ آپریشن کروانے کے بعد یہ ہوا کہ کمزوری ہو گئی بہت زیادہ. اچھا. پٹھوں کا کھچاؤ پڑ گیا ہے. صحیح ہے. بہت زیادہ. اور چھوٹی جو ہے ہماری بیٹی، اس کا کیا ہوا؟ اس کا بھی یہی مسئلہ ہے. اس کا بھی آپریشن ہوا؟ جی اس کے 2 آپریشن ہوئے ہیں، میرا ایک ہوا. سرکاری ہاسپٹل تھا یا پرائیویٹ تھا؟ جی اس کا بچپن سے ہی ہے. سرکاری ہاسپٹل سے کروایا آپ نے؟ وہ سرکاری بھی ہے تو پرائیویٹ بھی ہے. وہاں بھی غریب کا ویسے کر دیتی ہے نا تو. اور ہماری ماں جی کو کیا مسئلہ ہے؟ ان کو نا 4 سال پہلے فالج ہوا ہے. فالج کا ہوا اٹیک ہوا ہے. اچھا. کچھ دن تو لیکن یہ بھی نہیں چلتی چل پھرتی سکتی. ٹھیک ہیں جی؟ جی چلتی پھرتی ٹھیک ہیں جی؟ اب تو دوائیاں کھاتی ہیں تو تب سے 4 سال ہو گئے. مطلب چل پھر رہی ہیں، چلنے پھرنے اب چل میں؟ اور بھائی آپ سے بڑے ہیں آپ کے جو؟ نہیں چھوٹے. کتنے بھائی ہیں آپ کے؟ ایک ہی بھائی ہے میرا. ایک ہی بھائی. کیا کرتے ہیں وہ؟ وہ نا نقشی لگتی ہے کپڑوں پہ، شادی کے کپڑوں پہ، اس کا کام کرتا ہے. اچھا. کتنی انکم ہو جاتی ہے ماہانہ؟ 16,000. 16,000 ہو جاتے. اب آپ کو کیا چاہیے؟ کیا پرابلم کیا ہے؟ آپ علاج کروانا چاہتے ہیں؟ پراپر کوئی ہمارا علاج بھی کروا دے. تو اس کے لیے کوئی ڈاکٹر آپ کی نظر میں ہے؟ آپ نے دیکھا ہے. کیا کہتے ہیں وہ ڈاکٹر؟ وہ چینل 5 کا ڈاکٹر ہے. وہ کہتا ہے کہ 9 لاکھ میں علاج ہو جائے گا، دونوں بہنوں کا بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. چینل پہ؟ نہیں، چینل پہ پروگرام کرتا ہے نا ویسے. اچھا وہ کہہ رہے ہیں کسی چینل پہ. اچھا نہیں، وہ آپ چھوڑ دیں. جی ہم آپ سے ڈاکٹر صاحب، میرے خیال سے جو ایشو ہے ذاکر بھائی، بات ہی ہوتی ہے کہ کبھی کبھی ہمیں لارا بھی دیا جاتا ہے کہ اتنے پیسے دے تو ہم یہ کرا دیں گے، اتنے پیسے. کسی ایسے پراپر ڈاکٹر کے پاس ان کو لے جانا پڑے گا جو آرتھوپیڈک ایکسپرٹ ہو. جو آپ اتنا کام کرتے ہیں نا، ڈاکٹر سے آپ کے رابطے ہوں گے، تو یہ کنڈیشن آپ نے سن لی ہے، تو اگر ان کا علاج ممکن ہو سکے آپ کے ادارے سے. اچھا انہوں نے کیا کہا تھا آپ سے کہ آپ کا علاج ہوگا؟ آپریشن بتایا تھا یا ویسے انہوں نے کہا تھا کہ میڈیسن کے ذریعے علاج ہوگا؟ نہیں، میڈیسن کے ذریعے. میڈیسن کے ذریعے ٹھیک ہونے والی بیماری ہے انہوں نے کہا تھا. اچھا ٹھیک ہے. تو گھر آپ کا اپنا ہے؟ نہیں، کرائے کا ہے. کتنا کرایہ اس کا؟ اس کا 4,000. 4,000 روپے. بل علیحدہ. بل علیحدہ. کتنا بل آ جاتا ہوگا؟ 2-3 ہزار؟ 2,000-1500 آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، 2,000-1500. اور گھر میں گیس لگا ہوا ہے؟ نہیں، اچھا لکڑیاں جلاتے ہیں. چلیں ہم آپ کے ساتھ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ کا چیک اپ کرواتے ہیں گرکی ہاسپٹل سے، چونکہ وہ لاہور میں اس معاملے میں آرتھوپیڈک کا اور یہ پٹھوں کا جتنا نظام ہے وہ بہترین ہاسپٹل ہے. تو جو کل ہمارے پیشنٹ آئے تھے ان کو بھی ہم نے ریفر کیا، کل انہوں نے بھی وہاں جانا ہے تو ان کا بھی وہاں چیک اپ ہے، تو ان کا بھی ٹائم بنا لیتے ہیں. اور کتنے کہہ رہے تھے؟ 16,000 روپے آپ کے بھائی کماتے ہیں؟ جی. اور خرچہ کتنا ہے آپ کا؟ خرچہ تو بہت زیادہ ہے. کتنا زیادہ ہے؟ ان کی دوائیاں 4,000 کی ان کی دوائیاں آ جاتی ہیں. صحیح ہے. 3-4 ہزار کی ان کی آ جاتی ہیں. اچھا. تو ان کو تو دوائیاں دینی ہیں. کتنا خرچہ ہے؟ 4,000 کرایہ کا چلا جاتا ہے. 20,000 ہے، 25 ہے، کتنا ہے آپ کا؟ آپ کے سمجھتے ہیں کتنے پیسوں میں آپ کا گزارا ہو سکتا ہے؟ آپ کا گزارا مہینے کا نکل جایا کرے گا؟ ماں جی بتائیں نا، آپ بتائیں ماں جی، آپ بولیں. دیکھیں آج بڑا دن بھی ہے، امام حسن کی ولادت کا دن بھی ہے. 30,000 ہو جائے گھر کا گزارا. 20,000 نال؟ نہیں 30,000.
30,000 वो कह रहे 30,000 में, देखिए 16 तो बेटा कमा लेता है इनके, सही है, और 14,000 और हो जाए 14,000। ठीक हो गया। सर ये तो जो आपने, भाई आपका बहुत शुक्रिया, आपके इदारे के पॉइंट ऑफ व्यू से एक आपने भी राशन का हाँ जी। दिया है, एक आपके चीते की तरफ से ये राशन आपके पास जाएगा, और ये करशी जामे शीरी का हैम्पर आपके साथ अभी आप ये जब तो जाएंगे तो जाएगा ये ही आपके साथ ही जाएंगे। अच्छा, और दूसरी बात मैंने ये पूछनी थी, जब आप कहीं आना जाना होता है तो हॉस्पिटल में तो कैसे जाते हैं आप चल तो सकते नहीं है, व्हील चेयर है आपके पास? व्हील चेयर नहीं है, रिक्शे पे जाते हैं। तो क्या रिक्शे में कौन बिठाता है? पकड़ के लोग बिठाते हैं आपको? कोई बिठा देता है, किसी का तरला और कर अगर देते व्हील हैं। चेयर हो तो वो आप उसको चला लेंगे, उसको इस्तेमाल कर लेंगे? पहले हाथ ही टूट गई थी ना। अच्छा, सही है। पिछले दिनों हम गए थे सरगोदा में, मैं वहाँ गांव से गया था तो मैंने कुछ वहाँ देखने थे व्हील चेयर, तो वो मैंने देखा था। हम इनको 2 व्हील चेयर भी दे रहे हैं, ठीक है। अगर एक से गुजारा हो जाता है तो एक ले लें, या आपको हॉस्पिटल जाना होता है तो लगता है दोनों इकट्ठे ही जाते होंगे इलाज के लिए। दोनों को एक ही टाइम दोनों को ही तो चाहिए। 2 व्हील चेयर हम इनको दे रहे हैं, और बाकी इनको 14,000 रुपये इनका हम लगा रहे हैं तकरीबन 1 साल के लिए। ठीक है, उसके बाद हम 1 साल के बाद देखेंगे कि फिर आगे हम इनके लिए क्या कर सकते हैं। और इसके अलावा 16,000 आपका भाई कमाता है, 14 इनको आपको इनके इदारे से मिला करेंगे, खुदाम आले मोहम्मद और- इदारा सिरात हक की तरफ से। हाँ, और साथ में भाई जो है वो आप दोनों के इलाज के लिए कल गुरकी हॉस्पिटल में अपॉइंटमेंट करा देंगे, चेकअप के बाद फिर आगे देखेंगे। और 2 व्हील चेयर्स भी आपको 2 व्हील चेयर भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है बेटा? अब हमारी जितनी हो सकती है हेल्प कर दें। हाँ, अब हमारी जितनी हो सकती है हेल्प कर दें। हाँ, तो हम बेटा बहुत आप मजबूर हैं। बताइए ना, बेटा, और आपकी तो ये जरूरियात हेल्प ही हो पूरी रही है कर ना दी है ना, आपकी, पूरी वो हो जो गई है। कहा है वसीम भाई ने, वो आपकी मदद ही की है, आपको तो इलाज अगर चाहिए। इलाज हम खुद करा लें तो नहीं बेटा, हमारा एक इलाज- हमारी आपका पॉलिसी मकसद है, इलाज है ना, हम- इलाज हो जाएगा आपका। फरहान भाई, हम ये करते हैं कि हम कभी पैसा नहीं देते किसी को, हाँ जी, क्योंकि हमारे लोग बैठे हुए हैं, हम पैसे वाला कोई गेम है ही नहीं हमारे अंदर, हाँ जी, क्योंकि हम ये खिदमत खल का काम है और अल्लाह की रजा के लिए, तो हम इसको खुद करते हैं, खुद जाते हैं, खुद कष्ट आपको करते हैं। पैसे क्यों डायरेक्ट चाहिए जब कि आप हम अपनी मर्जी का इलाज करवा लें, इसीलिए कहा। हम जहाँ आप वो भी कहेंगे तो वहीं आपकी करवा बात देंगे। है। आपका आपका इलाज इलाज हो ही है नहीं रहा, तो अगर वो आपका इलाज करवा रहे बेटा, हैं, जहाँ आप मर्जी वाली क्या बात कहेंगे है? आपका इलाज करवा देंगे। आप ऐसा अच्छा, आप करें। एक काम करें, आप जो ये डॉक्टर को बोल रहे हैं वहां भी दिखा लें, और जो आपकी नजर में डॉक्टर हैं उनसे भी इनका राब्ता करा दीजिएगा, जहां आप मुतमईन होंगी वहां से आपका इलाज हो जाएगा, ठीक उसे है? खुद करवा दें, वो ना डॉक्टर मेहर भी, उसकी दवाई आप अच्छी है। बेटा जहाँ कहेंगे हम आपके साथ जाएंगे, ठीक या है? अगर उनकी ठीक है। दवाई इतनी हाँ। अच्छी होती ना तो बेटे आप अभी तक बिल्कुल ठीक हो चुके नहीं, होते। उससे हमने दवाई दी नहीं है, उससे तो अच्छा, उससे चले, हमने वो गले कह का रहे हैं जहां इलाज आपसे करवाया। जहां आप मुतमईन होंगी वहां से आपका इलाज करा देंगे, ठीक है? एक बहुत सारी तालियां अच्छा, वसीम अब्बास भाई के लिए, वसीम भाई के लिए बहुत सी तालियां, और वसीम भाई और आपका बहुत बुशरा साहिबा के लिए भी बहुत सारी तालियां जो खिदमत कर रही हैं, और आप कसम बुशरा आपी का बहुत बहुत शुक्रिया, इन्होंने यहाँ तक लाने में बहुत मदद की हमारी। हाँ जी, शुक्रिया बुशरा आपका साहिबा लाने का का तो बहुत शुक्रिया। शुक्रिया है कि आप रोज कोई ना कोई कोई ना केसेस कोई लेके केस आ रही हैं, और इस तरह इतनी का बड़ी लेके। नेकी आप कर रही हैं, इसका अजर हम में से कोई भी नहीं दे सकता, ये अल्लाह अल्लाह ही आपको नेकी इसका देगा अजर। बुशरा है, आपी। एक छोटी सी करती हूँ कि चलें जो डिजर्विंग फैमिलीज हैं वो यहाँ पे आए, आपका एक बड़ा अच्छा प्लेटफॉर्म है, और मेरा नहीं ख्याल है कि अभी तक यहाँ पे कोई फैमिली आई है जो डिजर्विंग है वो यहाँ से खाली हाथ गई है या मायूस होके गई है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। चलें, यहाँ पे हम अपने सेगमेंट को क्लोज करेंगे। व्यूअर्स ब्रेक के बाद वापस आएंगे इंशाल्लाह, और ब्रेक के बाद एक दो बहुत प्यारे से सरप्राइजेस आपके लिए लेके आएंगे। अब सरप्राइजेस क्या हैं, इसके लिए आपको देखते रहना पड़ेगा नूरे रमजान।